اس شخص سے کہا جس نے کہا تھا انا من شیعتکم، میں آپ کا شیعہ ہوں، فرمایا کہ اتق اللہ، اللہ کا خوف کا، ایسی بات زبان پر جاری مت کر، تجھے معلوم ہی نہیں یہ شیعہ ہوتا کیا ہے، تجھے اندازہ ہی نہیں ہے شیعہ ہوتا، تو صرف نام سنا ہوا ہے شیعہ کا، شیعہ بن بیٹھا ہے۔ یہی سے پتا چل گیا کہ کنوں نے رسومات میں ساری زندگی بسر کر دی اور کنوں نے کردار میں اپنی زندگی بسر کر دی۔ وہ جن کے پاس کردار بنا ہوا تھا وہ اٹھ کر کربلا میں آ گئے، باقی کوئی رسم حج میں لگا رہا، کوئی رسم زیارت میں لگا رہا، کوئی رسم دیگر میں لگا رہا، رسوم پرست رسموں میں لگے رہے، امام دین کربلا میں شہید ہو گئے۔ کربلا اس دین کا چرچا ہے جو کردار بناتا ہے انسانوں کو، یہ مجالس ان کی ذمہ داری کردار سازی ہے۔ جب انسان آئیں ان مجالس میں آئیں کوئی کردار نہ ہو، لیکن جب جا رہے ہو تو با کردار بن کر جا رہے ہو، جب نکل رہے ہو تو کردار بنا کر نکل رہے ہو، جب وقت آ پڑے تو کردار ادا کریں، لیکن یہ کردار بنانے سے بنتا ہے۔ پھر تاش کرتا ہوں، بنانے سے بنتا ہے، خود یہ خود نہیں بن جاتا، کبھی بھی نہیں بنتا۔ خدا شاید 200 سال زندگی بسر کریں، نہیں بنائیں گے، نہیں بنے گا۔